अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। दोस्तों, पाकिस्तान एयरफोर्स के पायलट्स जो अपनी स्किल्स और बहादुरी की बदौलत दुनिया भर में अपना लोहा मनवा चुके हैं, अगर इन्हें कतर का यूरो फाइटर टाइफून उड़ाने का मौका मिल जाए तो क्या होगा। और ज़रा इस पहलू पर भी गौर करेंगे, जब पाकिस्तानी पायलट्स जदीद तरीन J-10CE फाइटर थंडर ड्रैगन लेकर खलीज के आसमानों पर गरजते हैं तो इसके बदले में पाकिस्तान को क्या मिल सकता है। शायद वही त्यारा जो कतरी एयर फोर्स की सबसे बड़ी ताकत समझा जाता है, यूरो फाइटर टाइफून। जी हाँ, ये कोई ख्याली कहानी या किसी स्ट्रेटेजी गेम का मिशन नहीं है, बल्कि ज़मीनी हकाइक और इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स पर मबनी एक ऐसी सूरत हाल है जो जनूबी एशिया के फ़ज़ाई तवाज़ुन को हमेशा के लिए बदल सकती है। आज हम एक ऐसी डिफेंस डील की बात करेंगे जिसे बज़ाहिर खामोशी से आगे बढ़ाया जा रहा है, लेकिन इसकी बाज़गश्त दुश्मन के कानों में जलजिला पैदा करने के लिए काफ़ी है। तो आइए आज इस मुअम्मे को हल करते हैं और समझते हैं कि डिफेंस सिक्योरिटी एशिया की इस रिपोर्ट ने कैसे दिफाई हलकों में हलचल मचा दी है। सबसे पहले इस रिपोर्ट के मरकजी किरदारों को समझ लेते हैं। पहला किरदार है पाकिस्तान का J-10CE फाइटर थंडर ड्रैगन। ये सिर्फ एक तैयारा नहीं है, बल्कि चीन के साथ पाकिस्तान की मुश्तरका सोच और हिकमत अमली की बुलंदियों का नतीजा है। J-10CE, जहां J-10 का मतलब है लड़ाका त्यारा, C का मतलब है चौथी जनरेशन और E का मतलब है बरामदी वर्जन। लेकिन इसे सिर्फ बरामदी कहना इसकी सलाहियतों के साथ इंसाफ नहीं होगा। यह त्यारा खास तौर पर पाकिस्तानी ज़रूरियात के ऐन मुताबिक ढाला गया है, जिसमें एक जदीद तरीन एईसा यानी एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एरे रडार नस्ब है। ये वही आंखें हैं जो 170 किलोमीटर दूर से दुश्मन को देख सकती हैं, इससे पहले कि दुश्मन उसे देख पाए। अब दूसरा किरदार जो इस पूरी कहानी का सबसे पुरअसरार हिस्सा है, वो है कतर अमेरी एयर फोर्स का यूरो फाइटर टाइफून। ये वही तैयारा है जिसे हासिल करने के लिए इंडिया ने अपनी सारी ताकत झोंक दी थी। ट्विन इंजन डेल्टा विंग केनार्ड्स की मदद से इसकी मैन्यूवरेबिलिटी यानी पैंतरेबाजी आपके होश उड़ा देती है। ये त्यारा मैक 2.0 यानी आवाज़ से दुगनी रफ्तार से परवाज कर सकता है और इसे ख़ास तौर पर फ़ज़ाई बालादस्ती के लिए बनाया गया है। मतलब इसका असल काम दुश्मन के त्यारों को इनके अपने आसमानों में ढूंढ कर गिराना है। लेकिन दोस्तों, यहाँ सबसे दिलचस्प बात कुछ और है। कतर को यूरो फाइटर तो मिल गया, मगर इनके पास पायलट्स की तादाद और इनकी मखसूस स्किल सेट की कमी है। कतर एक छोटा मगर नहायत अमीर मुल्क है। उन्होंने जदीद तरीन हथियार खरीदे, मगर इन्हें इनको चलाने वाले तजर्बाकार हाथों की ज़रूरत है। और यहीं से पाकिस्तान एयरफोर्स की एंट्री होती है, जो दुनिया की उन चंद फ़ज़ाई अफवाज में शुमार होती है जिनके पास बैक वक्त अमरीकी F-16, चीनी J-10C, फ्रांसीसी मिराज और अब चीनी साख्ता J-35 के ऑपरेशन का वसी तजुर्बा है। पाकिस्तानी पायलट्स मुख्तलिफ प्लेटफार्म्स के टेक्टिकल इंटीग्रेशन के माहिर हैं। अब जहन में ये सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि आखिर ये सब मुमकिन कैसे हुआ और इस पूरी सूरत हाल का पाकिस्तान को क्या फ़ायदा है। तो कुछ साल पहले कतर और पाकिस्तान के दरमियान एक दिफाई मुआहदा तय पाया था, जिसे स्क्वाड्रन एक्सचेंज प्रोग्राम का नाम दिया गया। इस मुआहदे के तहत पाकिस्तानी पायलट्स और ज़मीनी अमला कतर के जंगी बेड़े की देखभाल और ऑपरेशन में मदद फराहम करेगा। अब डिफेंस सिक्योरिटी एशिया की रिपोर्ट के मुताबिक कुछ ऐसी इतलात सामने आ रही हैं कि इस तावन का दायरा सिर्फ रवायती तरबियत तक महदूद नहीं रहा, बल्कि इसमें वसी तर तकनीकी मुंतकली की शिकें भी शामिल हो सकती हैं। रिपोर्ट ये भी दावा करती है कि पाकिस्तान अपने J-10CE तैयारों की एक मखसूस तादाद कतर को तवील मुद्दत के लिए फराहम कर सकता है, और इसके बदले में पाकिस्तान को G2G बुनियादों पर यूरो फाइटर टाइफून की ऑपरेशनल एक्सपोजर फराहम की जा सकती है। यहाँ एक इस्तिलाह बहुत मशहूर है जिसे 9-0 क्लेम कहते हैं, जिसका मतलब है कि बैनुल अक़वामी डील्स में ऐसे पोशीदा मुआहदे जिनका बाज़ाब्ता ऐलान नहीं किया जाता, लेकिन इनकी मौजूदगी के शवाहिद मिलते हैं। इस पूरे मंजरनामे को समझने के लिए हमें थोड़ा सा पाकिस्तान की जंगी तारीख पर नज़र डालनी होगी। पाक फ़ज़ाइया हमेशा से मगरबी और मशरकी टेक्नोलॉजी के इम्तजाज पर यकीन रखती है। 1965 की जंग में F-80 सेबर से लेकर 1971 में फ्रंटियर फोर्स के शेरों ने दुश्मन के जिगर चीर कर रख दिया था। 2019 में ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड के दौरान जब पाकिस्तानी पायलट्स ने F-16 और JF-17 थंडर के साथ मिलकर इंडियन एयरफोर्स के MiG-21 और Su-30 को अपने रडार की जद में लिया, तो साबित हो गया कि पाकिस्तानी पायलट्स मगरबी और चीनी दोनों तरह की टेक्नोलॉजी को आपस में कैसे मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं।
اب اگر انہی ہاتھوں میں یورو فائٹر ٹائفون جیسا جدید ترین جنگی ہتھیار آ جائے تو سمجھیں دشمن کے لیے ہوا میں سر اٹھانا محال ہو جائے گا۔ لیکن اس سب میں پاکستان کے لیے سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ وہ ہے دشمن کے جنگی طیارے کے ڈی این اے تک رسائی۔ ذرا سوچئے، اگر پاکستانی پائلٹس اور انجینئرز کو قطر کے یورو فائٹر ٹائفون کے کاکپٹ میں بیٹھنے کا موقع ملتا ہے تو وہ صرف اسے اڑانا ہی نہیں سیکھیں گے بلکہ اس کے ریڈار سگنیچر، اس کے ہتھیاروں کی سسٹم، اس کی کمزوریوں اور اس کی حدود کو بھی سمجھ جائیں گے۔ یاد رکھیے، انڈین ایئر فورس کے پاس فرنٹ لائن پلیٹ فارم کے طور پر سخوئی Su-30 MKI ہے، جسے انہوں نے بڑی مشکل سے یورو فائٹر کے ہم پلہ قرار دیا ہے۔ اگر پاک فضائیہ یورو فائٹر کا پورا ڈیٹا بیس اور جنگی تدبیریں سیکھ لیتی ہے تو یہ ساری معاملات Su-30 کے خلاف جنگی منصوبہ بندی میں براہ راست استعمال ہوں گے، کیونکہ دفاعی ماہرین جانتے ہیں کہ یورو فائٹر کا جنگی نظریہ Su-30 سے کہیں زیادہ ترقی یافتہ ہے۔ اسے ہم ٹیکنیکل زبان میں بینچ مارکنگ کہتے ہیں، یعنی دشمن کے پاس موجودہ بہترین چیز کا اپنے پاس موجود ہتھیاروں سے موازنہ کر کے ایسی حکمت عملی بنانا جس سے اس کی طاقت کو اس کی کمزوری میں بدلا جا سکے۔ اس پہیلی کا ایک اور بہت اہم رخ جسے اکثر نظر انداز کر دیا جاتا ہے وہ ہے دفاعی صنعت کا خود انحصاری کی طرف سفر۔ پاکستان کا J-10CE صرف ایک لڑاکا طیارہ نہیں بلکہ ایک برانڈ بن چکا ہے۔ اگر قطر جیسا امیر اور تکنیکی طور پر حساس ملک پاکستانی طیارے کی طرف راغب ہوتا ہے تو یہ پوری دنیا میں ایک پیغام ہے کہ پاکستانی دفاعی مصنوعات بین الاقوامی معیار پر پورا اترتی ہیں۔ یہ ڈیل نائجیریا اور میانمار کے بعد خلیج کی ایک بڑی منڈی میں پاکستان کی انٹری ہوگی، جس سے نہ صرف زر مبادلہ آئے گا بلکہ طیاروں کی پیداواری لاگت میں بھی کمی واقع ہوگی، جس سے پاکستان ایئر فورس مزید اسکواڈرنز سستی قیمت پر تیار کر سکے گی۔ دوستو، یہاں ایک دلچسپ تاریخی حوالہ دینا ضروری ہے۔ سرد جنگ کے دوران امریکہ نے پاکستان کو F-16 فراہم کیے، لیکن اسلحے کی فراہمی کی کڑی شرائط عائد کی، جس کا خمیازہ ہمیں 1990 میں پریسلر ترمیم کی صورت میں بھگتنا پڑا، جب ہمارے اپنے پیسوں سے خریدے گئے طیارے روک لیے گئے۔ اس وقت پاکستان نے متبادل راستے تلاش کیے اور چین سے تعلقات کو مضبوط کیا۔ اب پاکستان یہی سبق دوسروں کو سکھا رہا ہے کہ کسی طرح ایک ملک مغربی ٹیکنالوجی پر پابندیوں کے باوجود چینی پلیٹ فارم کے ذریعے جدید ترین فضائی صلاحیتیں حاصل کر سکتا ہے۔ قطر بھی اگرچہ مغربی طیارے خریدتا ہے، لیکن اسے روس اور چین کی بڑھتی ہوئی جنگی صنعت سے بھی باخبر رہنا ہے، اور پاکستان اس معاملے میں بہترین پل ثابت ہو سکتا ہے۔ اب ذرا تکنیکی پہلو پر غور کرتے ہیں۔ J-10CE میں استعمال ہونے والا KLJ-7A ریڈار ہو یا پھر WS-13 انجن، یہ سب مسلسل اپ گریڈیشن کے مراحل سے گزر رہے ہیں۔ قطر جیسے اتحادی کے ساتھ مشقوں میں یہ فیڈ بیک ملتا ہے کہ صحرائی اور سمندری ماحول میں کس طرح کارکردگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ دوسری طرف یورو فائٹر کا ڈیٹا لنک سسٹم اور اس کی سپر کروز صلاحیت، یعنی بغیر آفٹر برنر کے سپر سونک رفتار سے اڑان بھرنے کی صلاحیت، ان سب کا تجربہ پاکستانی ڈیزائنرز کو JF-17 بلاک 4 یا پروجیکٹ عزم جیسے مستقبل کے منصوبوں میں مدد دے گا۔ یہ ٹیکنالوجی کی کراس پولینیشن ہے، یعنی ایک پھول کا زیرہ دوسرے پھول پر ڈال کر اس کی نسل کو مضبوط بنانا۔ اس ساری صورتحال میں سب سے زیادہ بے چینی اگر کسی کو ہے تو وہ ہے انڈیا تھنک ٹینکس نے اس معاملے پر تشویش کا اظہار کیا ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ پاکستان کا J-10C پروگرام اگر خلیجی ریاستوں کے ساتھ مربوط ہو گیا تو یہ صرف پاکستان کی صلاحیت نہیں بلکہ پورے خلیجی اتحاد کی فضائی طاقت میں اضافہ ہوگا۔ رپورٹ میں زلزال 2 یعنی زلزلہ دوم کی اصطلاح استعمال کی گئی ہے، جو بہت معنی خیز ہے۔ جس طرح زمین میں زلزلہ آتا ہے تو پہلے ہلکے جھٹکے محسوس ہوتے ہیں اور پھر ایک زبردست تباہ کن جھٹکا آتا ہے، بالکل اسی طرح یہ دفاعی تعاون پہلا جھٹکا ہے اور اس کے بعد آنے والی بڑی ڈیل دشمن کو ہلا کر رکھ دے گی۔ یہ زلزلہ ان کے زمینی، فضائی اور بحری توازن کو متاثر کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر قطر نے پاکستان کو ہی کیوں چنا؟ اس کے پیچھے کئی دہائیوں کا اعتماد ہے۔ پاکستان نے 2014 میں سعودی عرب کی درخواست پر یمن کے بحران میں مدد کی تھی، حالانکہ وہاں براہ راست کو فوجی مداخلت نہیں کی گئی، لیکن دفاعی مشاورت اور سیکیورٹی فریم ورک میں مدد فراہم کی گئی تھی۔ پاک فضائیہ نے ہمیشہ عرب ممالک کے پائلٹس کو تربیت دی ہے اور کسی بھی مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑے ہونے کا ثبوت دیا ہے۔ قطر جسے خطے میں اپنی خود مختاری کے لیے چیلنجز کا سامنا ہے، اسے پاکستان جیسے ایٹمی طاقت اور تجربہ کار ملک کی حمایت درکار ہے جو اسے مغربی اور غیر مغربی دونوں دنیا سے جوڑے رکھے۔ آخر میں دوستو، ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ بین الاقوامی دفاعی تعلقات اب شطرنج کی بساط کی مانند ہے، جہاں ہر چال سوچ سمجھ کر چلی جاتی ہے۔
پاکستان، چین اور قطر کا یہ ٹرائیکا مغربی دفاعی مصنوعات پر انحصار ختم کرنے کی جانب ایک سنگ میل ہے۔ اگر یہ اطلاعات درست ثابت ہوئیں اور پاکستانی پائلٹس واقعی یورو فائٹر ٹائفون کی اسٹریٹجک ڈی این اے تک رسائی حاصل کر لیتے ہیں تو یہ محض ایک خبر نہیں ہوگی بلکہ تاریخ کے اوراق میں سنہری حروف سے لکھی جانے والی کامیابی ہوگی۔ یہ ڈیل زلزال 2 کی وہ گونج ہے جو دشمن کے جنگی کمروں کے نقشے ہلا کر رکھ دے گی۔ تو دوستو یہ تھی اس ڈیفنس سیکیورٹی ایشیا کی دھماکہ خیز رپورٹ کا تفصیلی تجزیہ۔ اگر آپ کو یہ تجزیہ پسند آیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ آپ کی قیمتی رائے میرے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے، اس لیے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کے خیال میں پاکستان کو خلیجی ممالک کے ساتھ تعاون میں کون سی جدید ٹیکنالوجی حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔